أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ایم ایس انصاری ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم اپنے تمام ناظرین ہمارے سننے والے کو ہمارے یوٹیوب چینل دی انصارین پر ایک بار پھر سے دل سے خوش آمدید کہتے ہیں حدیث شریف میں ارشاد ہے ہم سے مسدد بن مسرحد نے بیان کیا کہا کہ ہم سے بشر بن مفضل نے بیان کیا کہا کہ ہم سے غالب بن کتان نے بیان کیا ان سے بکر بن عبداللہ مزنی نے اور ان سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہ ہم سخت گرمیوں میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے اور چہرے کو زمین پر پوری طرح رکھنا مشکل ہو جاتا تو اپنا کپڑا بچھا کر اس پر سجدہ کیا کرتے تھے صحیح بخاری حدیث نمبر 1208 جزاک اللہ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ایم ایس انصاری اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل دی انصاریان تو ابھی سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری کوئی بھی نہیں آنے والے ویڈیوز کے بارے میں آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں اور ہمیں یہ بھی بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی تو چلیے ملتے ہیں اب ہم آپ سے بالکل نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ